अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ एनालिसिस की नई एपिसोड के साथ मैं हूं सैयद आरिफ बहार। नाज़रीन, मेरी ख्वाहिश होगी कि गुफ्तगू के आगाज़ पर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारे दरमियान ये जो गुफ्तगू का रब्त व ताल्लुक़ है ये कायम और बरकरार रह सके। नाज़रीन, कश्मीर में इंसानी हकूक़ के मारूफ़ और आलमी शोहरत याफ्ता कारकुन और अलमबरदार खुर्रम परवेज़ को एक बार फिर भारत की फ़ोर्सेस ने गिरफ़्तार कर लिया है। इस बार उन्हें एक वफाकी तहकीकाती जो एजेंसी है भारत की, उसने गिरफ़्तार किया और UAPA का जो कानून है, स्याह कानून, जिसके तहत हज़ारों कश्मीरी भारत की दूर दराज जेलों में सड़ रहे हैं और अपनी जुर्म बेगुनाही की कीमत अदा कर रहे हैं और उसकी सज़ा पा रहे हैं, उस कानून के तहत खुर्रम परवेज़ को गिरफ़्तार किया गया। और अब ज़ाहिर है उन पर एक मुकदमा चलेगा और फिर एक कहानी उन पे बनाई जाएगी। एक गिरफ़्तारी के बाद उन पर एक मुकदमा खड़ा किया जाएगा और घड़ा जाएगा। खुर्रम परवेज़ एक आलमी शोहरत याफ्ता हकूक़ इंसानी के कारकुन हैं जो सिर्फ़ कश्मीर तक ही महदूद नहीं है और उनका काम कश्मीर तक महदूद नहीं है, बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर हकूक़ इंसानी के लिए जो भी कोशिशें और काविशें होती हैं उनमें खुर्रम परवेज़ का नाम लिया जाता है और इज़्ज़त व एहतराम के साथ लिया जाता है। कश्मीर के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा की जो इंसानी हकूक़ कमीशन है, उसने वक्तन फ़वक्तन जो रिपोर्ट्स जारी की हैं, कहा जा रहा है कि खुर्रम परवेज़ का उसमें इनपुट था, खुर्रम परवेज़ की मेहनत और काविश उसमें शामिल थी। एक बहादुर फ़र्ज़ंद ज़मीन है जो एक शोरश ज़दा और आशोब ज़दा इलाके में सर हथेली पर रख कर एक इंतहाई बारीक और ख़तरनाक काम कर रहा है। यानी एक ताकत के जो हिमाकतें हैं, ताकत की जो गलतियां हैं, ताकत जब अपने नशे में चूर होकर जब आगे बढ़ती है तो उसकी राह में फिर कीड़े मकोड़े भी आते हैं, घास भी आती है। तो ऐसे लोग जिनकी कोई आवाज़ नहीं होती, उनकी आवाज़ खुर्रम परवेज़ बनते रहे हैं। गुमनाम कब्रों की दरियाफ्त हो या उन गुम करदा कश्मीरियों की शनाख्त और उनके हक़ में आवाज़ बुलंद करने का मामला और आलमी सतह पर उस पे आवाज़ उठाने की बात हो, खुर्रम परवेज़ का नाम हर ऐसे काम में आता रहा और आता रहेगा कि जिसमें कश्मीर में वो लोगों की, दबे हुए लोगों की, कुचले हुए लोगों की और मसले हुए लोगों की आवाज़ बनते हुए नज़र आते हैं। इस हवाले से एक बड़ा मोतबर नाम है वो। ज़ाहिर है एक ऐसे इलाके में जिसे एक आप बरमूदा ट्रायंगल कहें, एक ब्लैक होल कहें, एक आहनी दीवार के पीछे छुपा हुआ एक निज़ाम कहें उसे, माजी के सोवियत यूनियन से उसे और उसके निज़ाम में दबे और कुचले हुए इलाके और महसूर इलाके से तशबीह दें। कश्मीर पर ये सारी तशबीहात सादिक आती हैं। आज के कश्मीर पर ऐसी तमाम इस्तिलाहात सादिक आती हैं कि जिसमें आहनी पर्दे की बात हो, जिसमें एक मक्तल की बात हो, जिसमें लोगों को उनकी आवाज़ छीनने और उनकी शनाख्त छीनने की बात हो। ये दुनिया की जहाँ भी जितनी भी मिसालें हैं आज कश्मीर पर सादिक और पूरी आती हैं। तो ऐसे माहौल में जब कोई शख्स अपनी जान ख़तरे में, अपनी ज़िंदगी और अपने अज़ीज़ व अकारब की ज़िंदगी और अपना फ्यूचर ख़तरे में डाल के सामने आए और उन हमाकतों का शुमार करे, उन गलतियों का शुमार करे जो ताकत अपनी ताकत के नशे में कमज़ोरों के साथ रवा रखती है, कमज़ोरों पे ढाती है, तो मेरा ख़्याल है ये एक इंतहाई मजनूनाना किस्म का एक अमल है जो खुर्रम परवेज़ अंजाम दे रहे थे। इसी एक कोशिश में, इसी काविश में, इसी मशक़ के दौरान वो एक बारूदी सुरंग का शिकार भी हुए शुमाली कश्मीर में, जिसमें उन्हें अपनी एक टांग की कुर्बानी भी देना पड़ी 2004 के वाक़े में। लेकिन ये आहनी अज़्म का हामिल कश्मीरी, बहादुर कश्मीरी इस वाक़े से भी
کے بعد بھی اپنی اس روش پہ، اپنی اس راہ پہ گامزن رہنے سے باز نہ رہ سکا، اور اس نے نئے عزم اور نئے حوصلے کے ساتھ کشمیر میں ہونے والی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو قطرہ قطرہ شمار کر کے ایک صراحی میں جمع کرنا شروع کیا، اور وہی صراحی پھر جب مختلف عالمی اداروں نے کشمیر کے حوالے سے جب بھی کوئی رپورٹ شائع کی، کوئی بیان جاری کیا، تو اس میں خرم پرویز کی اس محنت اور اس کاوش کا دخل ہوتا تھا، اس کا حصہ ہوتا تھا، بلکہ غالب حصہ ہوتا تھا۔ کشمیر میں جو قبریں دریافت ہوئیں، کشمیر میں جو بیواؤں کا، جن کے عزیز و اقارب، جن کے خاوند جو ہیں وہ گم کر دیے گئے، ان تمام جنہیں ہاف وڈوز کہا جا رہا ہے، ان تمام کے ایشوز جو ہیں ان کو سامنے لانے میں، ہائی لائٹ کرنے میں اس ایک انسان کا، اس نوجوان کا ایک کردار بڑا اہم اور بنیادی ہے۔ 2016 میں بھی خرم پرویز کو جب وہ سوئٹزرلینڈ جا رہے تھے ایک کانفرنس میں شرکت کے لیے، تو گرفتار کیا گیا تھا، انہیں ایئرپورٹ سے واپس بھیج دیا گیا تھا، اور اس وقت انہیں ایک اور قانون کے تحت، پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت گرفتار کیا گیا تھا، اور تقریباً ایک 76 دن وہ جیل میں رہے تھے، مقید رہے تھے، لیکن جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں انہوں نے احتجاج کیا، اور جس کے نتیجے میں پھر خرم پرویز کو رہا کرنا پڑا تھا۔ اب ایک ایسے موقع پر جب کشمیر ایک قبرستان کا منظر پیش کر رہا ہے، کشمیر کے پریس کی جو بہت ووکل ہوتا تھا، جو بہت آزاد ہوتا تھا، جو بہت بہادر ہوتا تھا، جس سے ہم رہنمائی اور روشنی لیتے رہے ہیں، اپنی جو 32 سال کی ایک صحافت ہے، وہ چٹان ہو اس 1990 کا، یا وہ الصفا اخبار ہو، وہ کشمیر ٹائمز ہو، وہ گریٹر کشمیر ہو، وہ تکبیر نو ہو، وہ اذان ہو 80s کا، ان سب سے ہم نے انہیں پڑھ کے ہم نے لکھنا سیکھا، انہیں پڑھ کے ہم نے بات کرنا سیکھا، انہیں پڑھ کے ہم نے اپنا انداز بیاں جو ہے وہ اختیار کرنا سیکھا۔ جرأت اظہار اگر ہم نے سیکھنے کی کوشش کی، جو ہم شاید پوری طرح نہ سیکھ سکے، وہ ہمیں اس کشمیر کے اس میڈیا نے سکھائی، کہ جس میں ہمارے بہت سے احباب، بہت سے جاننے والے بھی شامل تھے۔ لیکن آج اس میڈیا کو ایک موم کی ناک بنا دیا گیا ہے، آج اس میڈیا کو بے روح جسم بنا دیا گیا ہے۔ آج کشمیر میں انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں ان کا وجود مٹا دیا گیا ہے، اداروں کو، شخصیات کو خوف زدہ کیا گیا ہے، اور شجاعت بخاری جیسی آواز کو ایک مرحلے پہ آ کے خاموش کر دیا گیا، کہ جس نے اپنا ایک حصہ ایک رپورٹ میں، ایسی ہی ایک رپورٹ میں ڈالا تھا۔ تو ایسے میں خرم پرویز کی اور اس کی تنظیم کی جو آواز ہے وہ بے آواز کشمیریوں کی آواز ہے۔ میں آج ہی سری نگر بار ایسوسی ایشن کا یہ بیان پڑھ رہا تھا کہ انہوں نے پروٹیسٹ کرتے ہوئے خرم پرویز کو وائس آف وائس لیس پیپل آف کشمیر کا خطاب دیا ہے۔ بلا شبہ موجودہ حالات میں جب تمام آوازوں کو دبا دیا گیا ہے، جب کشمیر میں سکوت مرگ طاری کر دیا گیا ہے، قبرستان جیسی خاموشی طاری کی گئی ہے، اس ماحول میں خرم پرویز جیسے آزاد روش، آزاد منش اور حریت فکر پر یقین رکھنے والے افراد کی آواز کو دبانا ایک کسی نئی منصوبہ بندی کا نتیجہ معلوم اور محسوس ہو رہا ہے۔ چند دن قبل جو فیک انکاؤنٹر ہوا، اس میں کشمیر کے اجتماعی ضمیر نے طاقت کو جھکنے پر مجبور کیا، اور طاقت اس حد تک جھکی کہ جن لاشوں کو دفنا دیا گیا تھا، جنہیں مجرم قرار دیا گیا تھا، ان لاشوں کو واپس کرنا پڑا ان کے لواحقین کو، اور یہ واپسی اس بات کا اظہار اور اس بات کا ثبوت تھی کہ وہ بے گناہ تھے، اور انہیں بے گناہ جرم بے گناہی میں موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ کشمیر میں خرم پرویز کی گرفتاری ٹھنڈے پیٹوں برداشت نہیں کی جائے گی، کیونکہ وہ ایک جانی پہچانی شخصیت ہیں، حقوق انسانی سے تعلق رکھتی ہیں، اور لیکن اس سے کم از کم بھارت کے عزائم اور ارادوں کا اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کشمیر کو اب مزید کس سطح پر لے جانا چاہتا ہے، یعنی جہاں کسی چڑیا کا بھی گزر نہیں ہے،
کسی بیرونی تنظیم کا، ادارے کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ اب جو مقامی آوازیں ہیں، جو وہاں کے ماحول میں گروم ہوئی ہیں، جو وہاں کے حالات میں ابھری ہوئی ہیں، جنہوں نے وہاں کے جذبات، احساسات اور مٹی سے طاقت اور توانائی لے کر ابھرنا سیکھا ہے، اب ان آوازوں کو بھی دبایا جا رہا ہے۔ لیکن خرم پرویز کی آواز دبائی نہیں جا سکتی، کیونکہ وہ حق کی آواز ہے، وہ صداقت کی آواز ہے، اور کشمیر کو مزید سکوت مرگ کا شکار کرنے کی شاید ہی کوئی گنجائش بچی ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیموں کو، عالمی تنظیموں کو، پاکستان کی تنظیموں کو، حکومت کو اس حوالے سے اپنا ایک کردار ادا کرنا چاہیے۔ کشمیر کی اس بے باک آواز کو جیل کی تاریکیوں میں گم ہونے نہیں دینا چاہیے، اور اس آواز کو دوبارہ پوری تگ و تاز کے ساتھ، پوری توانائی کے ساتھ بلند کرنے میں اپنا حصہ ادا کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔